لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ذكره لشرف الذاكرين وشكره لفوز الشاكرين وطاعته نجاة للمطيعين. الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين ورب المغربين ولي الدارين امام القبلتين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد. اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة صلوات وسلام على محمد وعلى آله. انتہائی واجب الاحترام قبلہ و کعبہ اور حاضرین فرش اعلیٰ، ایک طویل عرصے کے بعد اور ایک طویل مدت کے بعد، تقریباً 5 برس کے بعد، آپ کی اس عظیم شان بستی میں ایک بار پھر حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں. یہ سہروزہ تقاریر کا پروگرام اور اس کی یہ پہلی تقریر جو میں آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں عرض کرنے جا رہا ہوں، قرآن مجید کی جس عظیم کلمات کو تلاوت کیا گیا ہے وہ 2 جملے ہیں، مگر وہ دو جملے اپنے اندر ایک کائنات سمیٹے ہوئے ہیں. قرآن کا مزاج یہ ہے کہ قرآن میں الفاظ کم استعمال ہوتے ہیں اور مطالب کا خزانہ جو ہے وہ لٹا دیا جاتا ہے. قرآن نے کہا الذی خلق الموت والحیات، سورہ مبارک ملک کے کلمات ہیں، تبارک الذی بیدہ الملک، پاک و پاکیزہ ہے وہ ذات کے جس کے قبضہ قدرت میں، بابرکت ہے وہ ذات کے جس کے قبضہ قدرت میں ملک ہے، وہو علی کل شیء قدیر اور وہ ہر شے پہ قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات، وہ ہے کہ جس نے پہلے موت کو پیدا کیا اور اس کے بعد حیات کو پیدا کیا. ظاہراً تو یہ ایک عام جملہ ہے جو ہماری سماعت سے، ہمارے کانوں سے ہمیشہ ٹکراتا رہتا ہے، موت اور حیات، موت اور حیات، موت اور حیات. مگر قرآن نے یہ لفظ یوں استعمال نہیں کیا موت و حیات، موت و حیات، یہ لفظ جو ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا حیات اور موت، مگر قرآن نے کیا کہا موت اور حیات، یعنی موت کے بعد حیات کا تذکرہ کیا گیا. جبکہ عام سماجی طور پہ جب آپ جاتے ہیں تو کبھی بھی موت کے بعد حیات کا تصور نہیں ہوتا، موت سے پہلے حیات کا تصور ہوتا ہے. مگر یہاں قرآن نے کیا کہا الذی خلق الموت والحیات، پہلے موت اس کے بعد حیات. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک ایسا مذہب ہے، کوئی ایسا مکتب فکر ہے کہ جہاں موت کے بعد بھی تصور حیات پایا جاتا ہے. اگر آپ تک بات پہنچ رہی ہے تو مجھے احساس دلائیے کہ میری بات جو ہے وہ آپ تک جا رہی ہے. ایک ایسا کوئی مذہب، کوئی ایسا مکتب فکر ہے کہ جہاں موت کے بعد بھی تصور حیات پایا جاتا ہے. اچھا، یہ موت کے بعد تصور حیات کیوں ہے؟ موت سے پہلے تصور حیات ہونا چاہیے. ہمارے ہاں پہلے حیات ہوتی ہے، بعد میں موت ہوتی ہے، مگر قرآن نے کیا کہا پہلے موت بعد میں حیات. اس کا مطلب اگر قرآن نے کہا ہے کہ بعد میں حیات ہے تو پھر بعد میں حیات ہے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ موت کس چیز کا نام ہے، موت کتنے قسم کی ہے. قرآن نے کہا دے دی ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو ذائقہ موت چکھنا ہے. تو یہ جو نفس اور ذائقہ اور چکھنا، یہ 3 لفظ ہے نا، ایک نفس ہے، ایک ذائقہ ہے اور ایک چکھنا ہے. ہمارے یہاں بھی یہ لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے، مجھے نہیں معلوم گجراتی میں ہوتا ہے کہ نہیں. چکھنا، چکھنا استعمال کب ہوتا ہے؟ بھائی میں آپ کے آیا، کھانے پہ دسترخوان لگا دیا گیا، کھانے میں ایک چیز تھی، مثلا بریانی تھی یا سالن روٹی تھی، آپ نے کہا مولانا کھا لیجئے، میں نے کھا لیا پیٹ بھر کے، سیر ہو گیا، میں نے کہا خدایا تیرا شکر. اب جب شام ہوئی تو پھر دسترخوان لگا، مگر اب ایک چیز نہیں تھی، اب مختلف چیزیں تھیں.
और मैंने दोपहर की तरह अभी एक ही चीज खाई और शिकम शेर हो गया। मैंने कहा परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने मुझे रिस्क अता फरमाया। तो जब जैसे ही मैंने हाथ उठाया कि खुदाया तेरा शुक्र है, तो जिसने दस्तरखान बिछाया था उसने कहा मौलाना ये क्या किया, आपने तो एक ही चीज ली है, ये सारी चीजें आप ही के लिए बनाई। मैंने कहा मैं तो खा चुका। तो उसका एक लफ्ज आएगा, वो ये कहेगा कि मौलाना ठीक है खा चुके, मगर चूंकि सब कुछ आपके लिए बनाया है लिहाजा चख लीजिए, क्योंकि बनाई आपके लिए नहीं है। इसका मतलब यह है कि लफ्ज चखना वहां इस्तेमाल होता है जहां वैरायटीज हो, जहां किस्में हो, जहां तादाद ज्यादा हो। जहां एक चीज होगी वहां चखना थोड़ी है, वहां तो खाना है खा लिया खत्म हो गया। मगर जहां ज्यादा चीजें होंगी वहां कहा जाएगा थोड़ा थोड़ा चख लीजिए। अब कुरान ने कहा हर नफ्स को जायका है मौत चखना है। इसका मतलब यह है कि मौत की एक किस्म नहीं है, मौत की किस्में हैं। सुफरे हयात पर मौत की मुख्तलिफ किस्में हैं। अब ये इंसान के इख्तियार में है कि वो कैसा चखेगा। भाई दस्तरखान तो बिछा दिया गया है ना, उस पर बहुत सारी चीजें रख दी गई हैं। अब ये आपके इख्तियार में कि आप चख कैसे रहे। याद रखिएगा पहले मौत है बाद में हयात है, मुझे मौत के बाद जो हयात है वो आपको दिखाना है। तो क्या कहा कि चख लीजिए, इसका मतलब वैरायटी ज्यादा थी। कुरान ने भी वही लफ्ज इस्तेमाल किया हर नफ्स को जायका है मौत चखना है। इसका मतलब यह है कि मौत की किस्में हैं। तो मौत की कितने किस्में हैं, उलमा से पूछा गया कि मौत की किस्में कितनी किस्में, तो उलमा ने कहा मौत की तीन किस्में। एक मौत है जिसे हम कहते हैं मौत आ गई मौत चली गई मौत खा गई मौत ले गई, ये काम है लफ्ज। एक है मौत। दूसरी किस्म क्या है, कबला काबा मौजूद है। दूसरी किस्म है हलाकत और तीसरी किस्म है शहादत। तवज्जो फरमाइए आपने, मौत की कितनी किस्में है, तीन, एक मौत, एक हलाकत, एक शहादत। अच्छा अगर दस्तरखान पर चंद चीजें हो और सबका जायका एक जैसा हो तो क्या खाने में मजा आएगा। अगर चीजें अलग हैं मुख्तलिफ हैं तो उनका जायका भी मुख्तलिफ होना चाहिए। तो ये जो तीन चीजें सुफरे हयात पर रखी गई हैं मौत के उनवान से, एक मौत, एक हलाकत, एक शहादत, अगर इन तीनों का नतीजा एक जैसा हो तो फिर फायदा ही नहीं है। इसका मतलब यह है कि नतीजा भी अलग होगा। पूछा गया उलमा से कि इन तीनों में फर्क क्या है, मौत किसे कहते हैं, हलाकत किसे कहते हैं, शहादत किसे कहते हैं। तो उलमा ने जो जवाब दिया वो सुन लीजिए, शायद आप तक बात पहुंच जाए। उलमा ने कहा मौत का मतलब है मर जाना। अल्लाह अकबर, मौत के मानी है मर जाना। पूछा गया हलाकत के मानी क्या है, कहने लगे हलाकत के मानी है मर के मिट जाना, मर के मिट जाना। पूछा गया शहादत के मानी क्या है, तो जवाब आया शहादत के मानी है मर के जी जाना। सलावात पढ़े ना पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। शहादत के मानी है मर के जी जाना। अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात, हम मौत के बाद जिंदगी, पहले मौत बाद में जिंदगी। शहादत किसे कहा जाता है, मर के जी जाना। शहीद किसे कहा जाता है, बस शहीद के लिए तो आप सब जानते ना पैगंबर का मशहूर कौल है अल्लाह व माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा। ये अल्फाज आप तक न जाने कितनी मर्तबा पहुंचे होंगे, मगर इसकी वुसअत देखिए। पैगंबर ने ये नहीं कहा कि इस जुमले के बाद कोई सन डाल दिया हो, कोई नंबर डाल दिया हो, कोई तारीख डाल दी हो कि अल्लाह व माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा 2002, अल्लाह व माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा 2015, अल्लाह व माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा 2020। तर्जुमा क्या होता, जो भी मर गया आले मोहम्मद की मोहब्बत में 2002 तक वो शहीद है, जो भी मर गया आले मोहम्मद की मोहब्बत में 2015 तक वो शहीद है, जो भी मर गया आले मोहम्मद की मोहब्बत में 2020 तक वो शहीद है। नहीं, वुसअत देखी, जो भी मर गया, जहां भी मर गया, जिस कैफियत में मर गया, जिस जमीन पे मर गया, वो शहीद मरा। शहीद किसे कहा जाता है, कुरान से पूछे कि शहीद किसे कहा जाता है, तो कुरान ने कायद दिए और उसका तर्जुमा क्या है वो आप तक पहुंचाना चाहता हूं। कुरान ने कहा खबरदार जो राह खुदा में शहीद हुए उन्हें मुर्दा गुमान भी ना करना, बल्कि वो जिंदा है और दलील जिंदगी यह है कि वो अपने परवरदिगार से रिस्क पा रहे हैं। मौत के बाद जिंदगी, वो अपने परवरदिगार से रिस्क पा रहे हैं। तो अब जरा गौर कीजिए कि जब कुरान की निगाह में रिस्क पाने वाले जिंदा हैं तो जो रिस्क बांट रहे हैं भाई उनकी कैफियत क्या होगी। एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब आप मिलाते चले जाइए कड़ी से कड़ी को। कुरान ने क्या कहा, पहले मौत बाद में हयात। शहीद किसे कहा जाता है, शहादत।
مر کے جینے کو. قرآن نے شہید کا تعارف کیا کرایا, خبردار اگر تم مردہ گمان کرو گے تو تمہیں اجازت نہیں ہے, کیونکہ وہ زندہ ہیں اور دلیل زندگی یہ ہے کہ وہ پروردگار سے رزق پا رہے ہیں. اچھا اس کا مطلب یہ کہ شہید زندہ ہے, اب ہمیں کون سی موت آئے گی؟ شہادت والی, کیونکہ پیغمبر کی حدیث ہے کہ جو بھی آل محمد کی محبت پہ مر گیا وہ شہید مرا. تو ہم سب جائیں گے شہادت کے راستے سے. شہید کسے کہا جاتا ہے؟ زندہ. جو زندہ ہو اسے شہید کہا جاتا ہے, جو زندہ ہو اسے شہید کہا جاتا ہے. موت کے بعد زندگی, تو اگر ہم زندہ ہیں تو دلیل زندگی بھی تو کچھ ہوگی یا بغیر دلیل کے؟ اس لیے کہ قول معصوم کا ہے, تو اب اگر قول معصوم کا ہے تو دلیل بھی ہونا چاہیے جس دلیل پہ ہم ثابت کریں کہ ہمارا مردہ مرتا نہیں زندہ رہتا ہے. انتقال ہو گیا کسی صاحب کا, اعلان ہو گیا اسی بھاؤ نگر میں بھائی فلاں صاحب کا انتقال ہو گیا ہے, وہ دنیا سے چلے گئے, لوگ جمع ہو گئے, انہوں نے کہا بھائی یہ تو مر گئے. آدھوں نے کہا کہ نہیں یہ نہیں مرے. کہا کیوں؟ کیونکہ نبی کی حدیث ہے کہ جو بھی آل محمد کی محبت پہ مرا وہ مرا نہیں زندہ ہے, وہ شہید ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ تو مر گیا. انہوں نے کہا اچھا اگر آپ کو یقین نہ آئے کہ مر گئے یا زندہ ہے تو ڈاکٹر کو بلا لیجئے, ڈاکٹر چیک کر لے گا. ڈاکٹر کو بلایا, اس نے تھوڑی دیر ہاتھ پہ ہاتھ رکھا, اس کے بعد کہا کہ ان میں کچھ نہیں, انتقال ہو گیا, مر گئے. انہوں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب دوبارہ چیک کیجئے, دقت سے چیک کیجئے کہ زندہ ہے کہ مردہ. تو اس نے جو ہے اپنا صندوق سوٹ کیس کھولا اور ایک آلہ نکال کے کان میں لگایا اور تھوڑی دیر کے بعد اسے دل پہ رکھا اور پھر وہ آلہ ہٹا کے کہا کہ بھائی اب آپ یقین کیجئے کہ مر گئے. کہا کیوں؟ کہا میرے ہاتھ کا تجربہ نہیں, اب آلہ کہہ رہا ہے کہ مر گئے. آلہ کہہ رہا ہے کہ مر گئے, تمہارے سننے پہ سلام ہو. آلہ کہہ رہا ہے کہ مر گئے. جیسے ہی کہا نا آلہ کہہ رہا ہے مر گئے, وہیں ایک نے آگے بڑھ کے کہا کیسے مان لے؟ اس لیے کہ تیرا آلہ کہہ رہا ہے کہ مر گئے, ہمارا مولا کہہ رہا ہے کہ زندہ ہے. صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد پاک. آلہ کہہ رہا ہے کہ مر گئے, مگر مولا کیا کہہ رہا ہے؟ مولا کہہ رہا ہے کہ زندہ ہے. آلہ نے تو کہہ دیا مر گیا, مگر مولا کیا کہہ گئے؟ اچھا انہوں نے کہا بھائی سماجی طور پہ امتحان لے لو, یہ زندہ ہے کہ مردہ ہے. تو سماجی طور پہ کیسے امتحان لیا؟ سماجی طور پہ ایسے امتحان لیا, ایک صاحب آگے بڑھے, انہوں نے کہا بھائی صاحب میں پیاسا ہوں ذرا مجھے پانی دے دیجئے. پانی ان کی بغل میں رکھا تھا, انہوں نے پانی نہیں دیا. دوسرے صاحب آگے بڑھے, انہوں نے کہا میں بھوکا ہوں کھانا دے دیجئے. کھانا ان کے گھر میں رکھا تھا مگر انہوں نے کھانا نہیں دیا. تیسرے صاحب آگے بڑھے, انہوں نے کہا مسجد تعمیر ہو رہی ہے چندہ دے دیجئے. ان کی جیب میں پیسہ تھا مگر انہوں نے چندہ نہیں دیا. سماج نے پیچھے ہٹ کے کہا کہ اب یہ کنفرم مردہ ہے. کہا کیوں؟ کہا اگر زندہ ہوتا تو پیاسے کو پانی پلا دیتا, اگر زندہ ہوتا تو بھوکے کو کھانا کھلا دیتا, اگر زندہ ہوتا تو مسجد اور امام بارگاہ میں چندہ دے دیتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سماج اسے زندہ مانتا ہے جو پیاسے کو پانی پلائے, جو بھوکے کو کھانا کھلائے, جو مسجد امام بارگاہ کی مدد کو آئے. اب ہر انسان پر واجب ہے کہ وہ اپنے گریبان میں جھانک کے چیک کرے وہ زندہ ہے یا مردہ ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ سماج نے جو علامت حیات بتائی وہ یہ بتائی کہ جو دے وہ زندہ, جو نہ دے وہ مردہ ہے. سماج نے یہی تو کہا. آیت یاد ہے آپ کو, الذی خلق الموت والحیات, پہلے موت بعد میں حیات. نبی نے کیا فرمایا؟ کہ جو بھی آل محمد کی محبت میں مر گیا وہ زندہ ہے, وہ شہید ہے. اور شہید کسے کہتے ہیں؟ جو مر کے جی جائے. اور سماج نے کیا کہا؟ سماج نے کہا کہ جو دے وہ زندہ, جو نہ دے وہ مردہ. اب نبی نے اس کے بارے میں کہا ہے جو لیٹا ہوا ہے, جسے تھوڑی دیر میں غسل دیا جانا ہے, کفن پہنانا ہے, نبی نے فرمایا یہ زندہ ہے. تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ اگر یہ زندہ ہے تو کچھ دے گا, اگر نہ دے تو مردہ, ورنہ پھر زندہ ہے. تو کیا دیا اس نے؟ آج تک آپ کو کسی نے کچھ دیا؟ نہیں دیا. میں نے کہا پیغمبر سے یا رسول اللہ آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ زندہ ہے مگر یہ کچھ دے تو رہا نہیں. نبی نے کہا تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے تو کچھ نظر نہیں آئے گا, دین کی آنکھوں سے دیکھو, ایمان کی آنکھوں سے دیکھو تو یہ دیتا ہوا نظر آئے گا. میں نے کہا اس نے کیا دیا؟ کہ جب تمہیں اس کی خبر ملی ٹیلی فون پہ, پتا چلا کہ ان صاحب کا انتقال ہو گیا, تو سب سے پہلے جو کلمہ تمہاری زبان پہ آیا وہ کیا تھا؟ میں نے کہا جیسے ہی میں نے سنا کہ ان کا انتقال ہو گیا تو میں نے فوراً کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. کہنے لگے جو تم نے کلمہ اپنی زبان پہ جاری کیا ہے یہ کسی شاعر کا مصرع ہے؟ میں نے کہا نہیں, یہ تو قرآن کی آیت ہے. تو کہنے لگے تجھے پتا نہیں قرآن کا مزاج کیا ہے؟ جو پڑھے اسے بھی ثواب, جو سنے اسے بھی ثواب, جس کے لیے پڑھا جائے اسے بھی ثواب.
تو اس نے کچھ نہیں دیا, سب سے پہلے ایک آیت کا ثواب تو تیرے نامہ اعمال میں لکھوا دیا. تو میں نے کہا وہ تو لکھوا دیا. کہا تو پھر جو دے بھائی, جو دے وہ زندہ, جو نہ دے وہ مردہ. تو اس نے سب سے پہلے ایک آیت کا ثواب دلوا کے بتایا, میں زندہ ہوں, مجھے مردہ گمان نہ کرنا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آلہ ہار گیا اور مولا سلامات پڑھے نا اگر محمد والے محمد پر. موت کے بعد جو حیات کا تصور ہے وہ کیا ہے؟ موت کے بعد جو حیات کا تصور ہے وہ کیا ہے؟ جو دے وہ زندہ. تو اس پہ آپ لوگ راضی ہیں؟ کس نے دیا, کیا دیا؟ ایک آیت کا ثواب ہر انسان کو دے دیا. اچھا اگر آیت ایک آدمی نے پڑھی تو اسے ثواب, یہی آیت 100 آدمیوں نے پڑھی تو 100 کا ثواب اسے بھی ملے گا, اسے بھی ملے گا. اور یہی آیت 6666 آدمیوں نے پڑھی, جتنے آدمی بڑھتے چلے گئے ثواب بڑھتا چلا گیا, اسے بھی مل رہا ہے اور پڑھنے والے کو بھی مل رہا ہے. تو سب سے پہلے اس نے بتایا, ایک آیت دیکھے کہ میں زندہ ہوں مردہ نہیں ہوں. چلیے تو کہ ثواب کا کھاتا یہاں رک گیا, یہ دینے کا سلسلہ یہاں رک گیا, یہ علامت حیات یہی رک گئی, آگے بڑھی. اسلام نے کہا نہیں آگے, مگر ذرا عینک جو ہے, چشمہ جو ہے, وہ مذہب کا لگانا, دین کا لگانا, شریعت کا لگانا, اصول کا لگانا, قانون کا لگانا. اپنے دنیاوی آنکھوں سے دیکھو گے تو یہ نظر نہیں آئے گا دیتا ہوا, دنیاوی آنکھوں سے دیکھو گے تو یہ ایک مردہ ہے جو تمہارا محتاج ہے, مگر اگر تم اسے دین کی آنکھوں سے دیکھو گے تو تم اس کے محتاج ہو, یہ تمہیں دے رہا ہے, تم اسے کچھ نہیں دے رہے. میں نے کیا مطلب کہا, سنو انتقال ہوا تھا بھاو نگر میں, تم تھے احمد آباد میں, تم نے کہا جانا ضروری ہے. کتنا کلومیٹر ہے؟ کہا 200 کلومیٹر. مگر جائیں گے, کیوں جائیں گے؟ کہ جب وہاں پہنچیں گے تو وہ ملے گا. کہا نہیں وہ تو نہیں ملے گا, عزیز ملیں گے. مگر جاؤ, آپ وہاں سے چلے یہاں تک آ گئے. میں یہ پوچھ رہا ہوں, جب آپ یہاں آئے تو کسی نے آپ کا شکریہ ادا کیا؟ چلتے ٹائم آپ کو ایک لفافہ دیا کہ حضور جو آپ تیل خرچ کر کے آئے وہ آپ کے لیے؟ یہ نہیں دیا. مگر اگر دین کی آنکھوں سے دیکھو گے, اسلام کی آنکھوں سے دیکھو گے تو کچھ دیتا ہوا نظر آئے گا. وہ کیا ہے؟ معصوم نے فرمایا, جب کوئی مومن کسی مومن کی خبر غم سننے کے بعد, خبر انتقال سننے کے بعد اپنے گھر سے نکلتا ہے, جب تک وہ اس کے جنازے تک نہیں پہنچ جاتا, اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے ہر قدم پر 70 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دو. اللہ اکبر, 70 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھی گئی. کس کے؟ آپ کے, میرے. اچھا نیکیاں تو ہمیں مل گئی, یہ تو بتائیے کہ سبب کون بنا؟ ارے ذرا بولیے بھائی, سب عام مجھے احساس دلائیے کہ میں شیشے کے سامنے نہیں, شیعوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں. اس لیے کہ شیشہ نہیں بولتا, شیعہ بولتا ہے. صلوات پڑھے پر محمد والے محمد پر. سبب کون بنا, علت کون بنا, ریزن کون بنا؟ یہ سوال جو آپ کو 70 ہر قدم پہ 70, بھائی آپ تو کلومیٹر کا جوڑتے ہیں نا حساب, 200 کلومیٹر. تو آپ یہ جوڑیے کہ 1 کلومیٹر میں قدم کتنے ہیں, پھر یہ جوڑیے کہ 200 کلومیٹر میں قدم کتنے ہیں. اس لیے کہ وہ اللہ ہے, وہ ذرہ برابر خیر کرو گے تو اس کی بھی جزا, ذرہ برابر شر کرو گے تو اس کی بھی سزا. تو سبب کون بنا؟ تو ہر آدمی کہے گا یہ تو تختے پہ لیٹا ہے, یہ سبب بنا. تو یہ دیا کس نے؟ اس نے. اور تم ابھی کہہ چکے جو دے وہ زندہ. تو اس نے پہلے ایک آیت کا ثواب دلایا, پھر ہر قدم پر 70 نیکیوں کا ثواب دلایا. جو دے وہ زندہ, تو پھر کہتے کیوں نہیں آلہ ہار گیا مولا جیت گیا؟ اس لیے کہ مولا کی بات ثابت ہو گئی کہ یہ زندہ ہے. ہر قدم پہ 70 نیکیاں ملی. آپ یہاں آ گئے, آپ نے سب سے پہلے تلاش کیا, یہ بتائیے بھائی مرحوم کا بیٹا کہاں ہے؟ کب وہ آئے؟ بلاؤ. بلا لیا گیا مرحوم کے بیٹے. یہی ہوتا ہے نا, آنے کے بعد سب سے پہلے کسے تلاش کیا جاتا ہے؟ میں موت کے بعد زندگی کی بات کر رہا ہوں, سب سے پہلے تلاش کیا جاتا یہ ہے مرحوم کا بیٹا, بلاؤ. بلانے کے بعد اگر بزرگ ہوئے تو سر پہ ہاتھ پھیر دیا, جوان ہوئے تو گلے سے لگا لیا. یہی ہوتا ہے, سر پہ ہاتھ پھیرا. اچھا یہ جو آپ نے سر پہ ہاتھ پھیرا, یہ عادتن پھیرا, شریعتن نہیں, طبیعت کے مطابق پھیرا ہے, شریعت کے مطابق نہیں پھیرا. آپ کو عادت تھی, آپ نے سر پہ ہاتھ پھیر کے کہا بیٹا خدا تمہیں صبر دے,
اللہ تمہارے مرحوم کو غریق رحمت فرمائے، تمہارے والد کو جنت میں جگہ، یہی ہے سر پہ ہاتھ پھیرا، آپ کو کچھ ملا نہ اسے کچھ ملا نہ آپ کو کچھ ملا، کیونکہ آپ اپنی عینک سے دیکھ رہے تھے، اگر دین کی عینک سے دیکھتے تو پھر آپ کو پتہ چلتا کہ کیا ملا، ابھی اس نے آپ کو کیا دیا تھا، ایک آیت کا ثواب دیا، اس کے بعد کیا دیا، ہر قدم پہ 70 نیکیوں کا ثواب دیا، اس کے بعد کیا دیا، کھائیے حدیث معصوم فرماتے ہیں جب کوئی مومن کسی مومن کے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے، حدیث سن لیجئے گا، جب کوئی مومن کسی مومن کے یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے تو جتنے بال اس کی ہتھیلی کے نیچے آتے ہیں اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے ہر بال کے بدلے میں 70 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دو، بڑی آہستہ سے آج سن گئے، اللہ بال کا حساب لگا رہا ہے، تم سر کے حساب لگاتے ہو، بھائی بال کا حساب بڑا مشکل ہے، اگر آسان ہوتا تو کبھی پوچھنے والا یہ نہ پوچھتا یا علی میرے سر میں بال کتنے ہیں، اور علی نے کیا جواب دیا، علی نے بتایا کتنے، نہیں علی نے کہا نہیں اگر بتا دوں تو کیا گن لے گا، اس کا مطلب یہ کہ انسان محتاج ہے، قاصر ہے بال گننے میں، مگر حدیث کیا کہہ رہی ہے، جو کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرے، بس سن لیجئے گا جملہ، جو کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرے جتنے بال اس کی ہتھیلی کے نیچے آئیں گے ہر بال کے بدلے میں 70 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھ دی جائیں گی، ایک جملہ کہہ رہا ہوں بھاؤ نگر والو، اگر تم تک پہنچ جائے تو اپنی حاضری درج کرا دینا، جو میرے سر پہ ہاتھ پھیرے گا اسے 70 نیکیاں ملیں گی، جو آپ کے سر پہ ہاتھ پھیرے گا اسے 70 نیکیاں ملے گی، جو آپ کے سر پہ ہاتھ پھیرے گا اسے 70 نیکیاں ملے گی، تو مسلمانوں انصاف کرو، جو میرے اور تمہارے سر پہ ہاتھ پھیرے اسے تو نیکیاں ملے، تو جو 17 برس تک محمد کے سر پہ ہاتھ پھیرتا رہا، صلوات پڑھے نا پر محمد وال محمد بار، ایک اور صلوات پڑھنے پر محمد وال محمد بار، فیصلہ کیجئے جو 17 برس تک محمد کے سر پہ ہاتھ پھیرتا رہا کیا اسے نہیں ملے گا، اور حدیث سن لیجئے، پیغمبر نے فرمایا جو کوئی اس دنیا میں کسی مسلم یتیم کی کفالت کرے وہ آخرت میں میرے ساتھ ایسے رہے گا جیسے میری دو انگلیاں، میں بھی دکھا رہا میں نبی نے انگلیاں دکھا کے کہا جو کوئی اس دنیا میں کسی یتیم کی کفالت کرے وہ آخرت میں میرے ساتھ ایسے رہے گا جیسے میری یہ دو انگلیاں، تو مسلمانوں ذرا ہوش میں آؤ، جو کسی کی کرے وہ تو جنت میں نبی کے ساتھ رہے، تو جو اسی کی کرے، صلوات پڑھنا پر محمد والے محمد صاحب، وہ جو کسی کی کر رہا ہے اسے تو مل رہا ہے، اور جو اسی کی کرے تو کیا ملا، ہر بال کے بدلے میں 70 نے کیا، اسلام میں ایک عدد ہے 70 کا، یہی 70، یہ کرو گے 70 غلام آزاد کیے، یہ کرو گے تو 70 نیکیاں مل گئی، یہ کرو گے تو 70 سال کے عبادت کا ثواب، یہ کرو گے تو 70 حج کا ثواب، یہ کرو گے تو 70، یہ 70 کا عدد جو ہے وہ بہت ہے، اسلام میں کیا تھا کہ تم جو کہہ رہے ہو یہ مردہ ہے، یہ مردہ نہیں ہے، اگر میرے نبی نے کہا یہ زندہ ہے تو زندہ ہے، ہم نے کہا دلیل زندگی کیا، کہ یہ پی رہا ہے، کیا دیا، ایک آیت کا ثواب اس نے دیا، ہر قدم پہ 70 نیکیاں اس نے مایا وار میں لکھوا دی، آگے بڑھو، اگر تم نے یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیر دیا جتنے بال ہتھیلی کے نیچے آئیں گے ہر بال کے بدلے میں 70 نیکیاں نامایا مان ملیں گے، بس یہیں رک گئے، اسلام نے کہا نہیں یہ دے گا، اور بار بار دے کے بتائے گا میں زندہ ہوں، تم اپنے کو تلاش کرو کہ تم زندہ ہو کہ نہیں، میں تو دے رہا ہوں نا، میں نے کہا کیا کبھی کون یہ دے گا، میں نے کہا آپ کسے دے گا، کہ سب سے پہلے کیا ہوگا، میں نے کہا پھر نہلایا جائے گا، تو کہنے لگے نہلانے والے کو دے گا، کیا دے گا بھائی، ہم نے تو آج تک نہیں دیکھا کہ کسی کو، اب ہو سکتا ہے مجھے یہاں کا نہیں پتا، مگر ہمارے یہاں یوپی میں ہر بستی میں 2-4 آدمی ہوتے ہیں نہلانے والے، ابا کسی کا بھی مرے خون انہیں کو ہوتا، ضرور ابا مر گئے آ جائیے، چچا مر گئے آ جائیے، ماموں مر گئے آ جائیے، خالو مر گئے آ جائیے، نہلا دیجیے، کیونکہ ہمیں تو نہلانا نہیں آتا، اچھا آپ بستی میں تھے جو نہلانے والے آ گئے، اگر کہیں آپ اور ابا ہی ہوتے اور ابا مر جاتے پھر کیا ہوتا، بغیر غسل کے چھوڑ جاتے، اس کا مطلب کیا ہے، سب کو آنا چاہیے،
वो आ गए, उन्होंने आके अब्बा को नहलाया। अच्छा भाई आपके अब्बा को नहला दिया, अब हमें इजाजत है, हम जा रहे हैं गुफले मस्जिद मैयत लेने। चले गए। आज तक मैंने नहीं देखा कि जब वो जाने लगे हो तो उसे किसी ने लिफाफा दिया हो, हुजूर शुक्रिया आपने अब्बा को नहलाया। लिया गया नहीं दिया जाता, शुक्रिया। अच्छा इसे तो कुछ दिया नहीं दिया जिसने नहलाया, अब इसे नहीं दिया गया, मगर ये जो नहलाया ये किस पे बोझ है? और ये जो एहसान है किस पे है? एहसान उस पे जिसे नहलाया। अगर इसे आज कुछ ना दिया गया तो ये आखिरत में क्लेम का अधिकार रखता है। आप परवरदिगार मैंने इसे नहलाया था, अल्लाह ये नहीं चाहता कि मेरा कोई बंदा किसी जिंदा का एहसान लेके आए। लिहाजा कानून क्या बनाया? कानून ये बनाया कि जब कोई किसी मुर्दा को गुस्ल दिलाता है या उसमें कुमस करता है तो जितना पानी उसके गुस्ल में खर्च किया जाता है, अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देता है कि हर पानी के कचरे के बदले में 70 नेकियां नामा आमाल में लिख दो। और क्या आप अल्लाह के हिसाब से गौर कीजिए। हमारे यहां क्या होता है? हमारे यहां ये होता है कि हम हिसाब जोड़ते हैं किलोमीटर का, अल्लाह जोड़ रहा है कदम का। हम जोड़ते हैं सर का, अल्लाह जोड़ता है बाल का। हम जोड़ते हैं बाल्टियों का, अल्लाह जोड़ रहा है कतरे का। हिसाब देख रहे आप? किसी ने अगर जर्रा बराबर खैर किया तो जजा, जर्रा बराबर शर किया तो सजा। तो उसने आपको क्या दिया? जिसे हम मुर्दा समझ रहे थे इसने दिया कि नहीं? पहले एक आयत का सवाब दिया, हर कदम पे 70 नेकियों का सवाब दे दिया, हर बाल के बदले में 70 नेकियां दिला दी। गुस्ल देने में मदद करोगे तो हर पानी के कचरे के बदले में 70 नेकियां दे दी जाएंगी। अब ये बताओ जो दे वो जिंदा, जो ना दे तो हमें चेक करना चाहिए कि ये तो जिंदा है, हम जिंदा हैं कि नहीं, हमने किसी को दिया है कि नहीं। अब देखिए अब आगे मंजिल आती है कफन की। कफन के लिए भी हर बस्ती में दो चार लोग होते हैं जो कफन तैयार करते हैं, कफन फाड़ते हैं, उसको आमादा करते हैं। उससे कभी कुछ मिलता नहीं, जैसे गुफन वाले को नहीं मिलता वैसे उसे भी कुछ नहीं मिलता। मगर आप नहीं देते, मगर अल्लाह तो देगा, क्योंकि उसका वादा है कि मैं अपने बंदे पे एहसान नहीं बर्बाद करूंगा। हाँ अगर ये जिंदा होता और तुम इस पे एहसान करते तो ये बदला कर सकता था, मगर ये मोहताज है, ये कोई चीज जाहिरन नहीं दे सकता, लिहाजा मैं तुम्हें दूंगा ताकि अगर तुम कयामत में दो परवरदिगार मैंने ये किया तेरे इस बंदे के लिए तो मैं फौरन पलट से कह सकूं मैंने भी जजा नहीं दे दिया किस बंदे के लिए, ताकि तुम्हारा हिसाब क्लियर रहे। अच्छा अगर कोई किसी मुर्दे के लिए कफन दे देगा, कफन काटने में मदद कर देगा, उससे क्या होगा? अल्लाह फरिश्तों से कहता है जिसने मदद की है ना काटा है उसका नाम अलग डायरी में लिखना। परवरदिगार ये अलग डायरी क्यों? का जरूरी नहीं है कि जिस कफन में तुम्हारे अहबाब तुम्हें दफन करें रोजे कयामत तुम उसी कफन में उठाए जाओ। हो सकता है यहां से ब्रांडिंग कफन पहन के गए, पांव से उठे तो बगैर लिबास के, तो ये क्या हुआ? मैं तो बढ़िया कफन पहन के आया था। क्या जैसे अमाल वैसी एंट्री, वैसा जहूर, तुम्हारे अमाल ऐसे नहीं थे लिहाजा तुम्हारा लिबास ले लिया गया। मगर अगर तुमने किसी मुर्दे को कफन देने में मदद कर दी तो अल्लाह ने कहा इसका नाम अलग डायरी में रखना, जब इसे कब्र से उठाया जाए तो अमाल कैसे भी हो खबरदार इससे लिबास ना लेना। क्या परवरदिगार क्यों? क्या जब ये बंदा होके बंदे को लिबास दे रहा है क्या मुझे ये गवारा करता है कि मैं खुदा होकर इससे लिबास ले लूं? सलावात पढ़ो ना पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बार भाई। क्या ये खुदा को गवारा देता है? अच्छा कफन काटना भी बड़ा सख्त मरहला है, अगर आप गौर करें तो एक बात अर्ज करूं आपकी खिदमत, बड़ा सख्त है बेचारा। हर आदमी काटते हैं कफन, काट के चले जाते हैं। हमारे यहाँ यूपी में एक साहब को बुलाया गया, उनसे जाके आ जाओ, बड़े चौधरी किस्म के आदमी थे, बड़े मॉडर्न तरक्की याफ्ता जमाने के, उनकी अहलिया का इंतकाल हो गया, उन्होंने फोन किया भाई आओ तुम्हारी भाभी का इंतकाल हो गया अगर आके कफन काट दो। वो आया बेचारा कफन काट के चला गया, जब कफन काट के चला गया तो अब मुझे तो नहीं आ पता क्या कोयम होता है क्या होता है, मगर हमारे यहाँ पहले एक दिन जिस दिन दफन होता है एक दिन के गैप के बाद फिर मजलिस होती है, उसे कहा जाता है कोयम। उन्होंने स्वयं का इंतजार नहीं किया, अगले ही दिन पूरा मजमा पूरी जमात में जमा कर लिया, सारा मजमा जमा हो गया पूरी जमात। पर क्या हुआ? क्यों बुलाया? तो उसे बुलाओ जिसने कफन काटा था, पूरी तवज्जो सुनिए, उसे बुलाया गया, इसे यहां खड़ा करो। क्या हुआ? कहीं मेरा मुजरिम है,
کہ مجرم کیا ہے؟ کہ اس نے میری بیوی کا کفن نہیں کاٹا، میری ناک کاٹ دی. انہوں نے کہا ناک تو آپ کے پاس ہے، پھر کٹی کیسے؟ کہ اس نے میرے اوپر ظلم کیا. کہ ظلم کیا ہوا؟ کہ اس نے میری بیوی کا جو کفن کاٹا اس میں پورا کفن کاٹا مگر مکنا نہیں کاٹا. دوسری حجاب، تم لوگوں نے کس طرح دیکھا؟ تم لوگ یہ سوچ رہے تھے، توقع یہ تھی کہ کھڑے ہو کے کہے گا سوری غلطی ہو گیا، میں بھول گیا، اشتباہ ہو گیا، مجھے معاف کر دیجئے. وہ بہت پکا تھا، وہ کھڑا ہوا، اس نے کہا ہاں جی سب تم نے کیوں نہیں کہا تھا؟ تو لوگوں کا تصور یہ تھا کہہ گیا بھول گیا، غلطی ہو گئی، اشتباہ ہو گیا. اس نے کہا جی میں نے جان بوجھ کے نہیں کاٹا. کہ کیوں؟ کہ بھابھی نے میرے سامنے 45 سال زندگی گزاری، کبھی یہاں انہیں پردے میں نہیں دیکھا. میں نے سوچا جب وہ یہاں نہیں کر رہی ہیں تو وہاں کر کے کیا کریں گے. اس نے کہا نہیں، جو یہاں کرے نہ کرے مگر وہاں کرنا ہوگا. کیوں؟ اس کا مطلب یہ تم بھی جانتے ہو کہ قبر کے ادھر کی دنیا اور ہے، قبر کے ادھر کی دنیا اور ہے، مگر اس میں اور اس میں اختلاف ہو. جیسے قبر کی ادھر کی دنیا ہو ویسے ہی قبر کے ادھر کی دنیا ہو. جیسے ادھر حجاب کا خیال کیا جا رہا ہے ویسے ہی ادھر بھی حجاب کا خیال کیا جا رہا ہے. یہ ایک قدم اور آگے بڑھ گئی، کفن کاٹ دیا گیا. اسے کیا ملا؟ کہ اگر یہاں کفن کاٹنے میں مدد کرو گے تو وہاں آخرت میں جب اٹھائے جاؤ گے تو لباس کے ایک منزل اور آگے بڑھ گئی. اس کے بعد کیا ہوا؟ کہ قبر کھود دی جائے تو قبر کھودنے والے کو کچھ ملتا ہے؟ ہاں ملتا ہے. ہمارے یہاں تو عموماً اب کیا ہے، نوکر رکھے ہوئے ہیں، اس کو کہہ دیا قبر کھود دو. پرانے زمانے میں جائیے، جس خاندان کا آدمی انتقال کرتا تھا اسی خاندان اور اسی خانوادے کے لوگ جا کے قبر کھودتے تھے. اسے کیا ملتا ہے؟ اس کا نام بھی الگ لائن میں لکھا جاتا ہے. پروردگار کہتا ہے کہ یہ میرے بندے کو بندہ ہو کے وہاں گھر دے رہا تھا، اس کے اختیار میں وہاں گھر دینا تھا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ بندے کو بندہ ہو کے وہاں مکان دے اور میں خالق ہو کے یہاں مکان نہ دوں؟ آپ نے دیکھا ہر چیز پہ جزا ہے، مگر سبب کون ہے؟ یہ مردہ جسے ہم مردہ سمجھ رہے ہیں، یہ بار بار دے کے بتا رہا ہے میں مردہ نہیں ہوں، میں تو زندہ ہوں. تم اپنا چیک اپ کرو، اپنا امتحان کر لو کہ تم زندہ ہو کے نہیں ہو. آپ ایک قدم اور آگے بڑھیں، مردہ تیار کر دیا گیا، غسل و کفن ہو گیا، قبر کھد گئی. اب حکم ہوا آؤ اور اس کو اٹھاؤ، اس کے لیے تشییع جنازہ کے راستے ہموار کرو. تشییع جنازہ ہو رہی ہے، لوگ آ رہے ہیں، کاندھا دے رہے ہیں، کاندھا دے رہے ہیں. ایک اور صلوات پڑھنے پر محمد والے تشیع جنازہ کے لیے آگے بڑھے. تو کیا شریعت کا حکم یہ ہے کہ خالی تشیع جنازہ میں وہ افراد آئے جو احباب ہو، رشتے دار ہو، خاندان والے ہو، بلڈ ریلیشن میں ہو؟ نہیں، شریعت کا حکم یہ ہے جتنے لوگ آئے ہیں سب آگے بڑھیں، کاندھا دیں. اور کاندھے کا حکم کیا؟ تھوڑی دیر یہاں رکھیں، تھوڑی دیر یہاں رکھیں. تو شریعت یہ نہیں کہہ سکتی تھی کہ جو یہ کاندھا دے دے گا وہ یہ نہ دے، جو یہ دے گا وہ یہ نہ دے. مگر نہیں، شریعت نے کہا جتنے لوگ آئے ہیں، سماج کے جتنے افراد آئے سب آگے بڑھیں، کاندھا دیں، پیسے دیں، تھوڑی دیر یہاں جنازہ رکھیں، تھوڑی دیر یہاں جنازہ رکھیں. معصوم سے پوچھا گیا سیدے مولا سے، مولا یہ جنازہ کبھی یہاں کبھی یہاں، اس پہ رکھوا لیتے یا اس پہ، یہ دونوں کاندھوں پہ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ کاندھے نہیں ہیں، یہ دو پوستے ہیں، دو منصب ہیں، یہاں دو نمائندہ الہی بیٹھے ہیں، ایک یہاں ایک یہاں. یہاں بیٹھا ہے وہ اچھائی لکھتا ہے، جو یہاں بیٹھا ہے وہ برائی لکھتا ہے. کیا مطلب؟ کہ جب تم کسی مومن کا جنازہ اٹھا کے یہاں رکھتے ہو تو وہ اچھائی لکھنے رکھتا ہے، مگر جب وہی جنازہ اس کاندھے پہ آتا ہے تو وہ بیٹھا رہتا ہے. کیونکہ یہاں رکھا ہے تو وہ تو اس کا کام اچھائی لکھنا ہے، مگر جب وہی جنازہ اس کاندھے پہ آیا تو وہ جو ادھر والا ہے وہ بیٹھا ہوا ہے. اللہ فرشتوں کو کہتا ہے تو بیٹھا کیوں ہے؟ اب پروردگار میرا کام تو یہ ہے کہ میں برائی لکھوں، یہ جھوٹ بولے گا تو لکھوں گا، یہ غیبت کرے گا تو لکھوں گا، یہ گھمنڈ کرے گا تو لکھوں گا، یہ تکبر کرے گا تو لکھوں گا، اس کے اندر انانیت پیدا ہوگی تو لکھوں گا، یہ کسی کو لڑائے گا تو میں لکھوں گا، یہ کسی سے جلن و حسد کرے گا تو لکھوں گا. اب تو یہ اچھائی کر رہا ہے، حکم خدا ہوتا ہے. اگر تو کچھ لکھ نہیں سکتا تو خالی نہ بیٹھ، جو اب تک لکھا ہے صلوات پڑھنا پر محمد والے محمد پر. اگر تو لکھ نہیں سکتا تو جو اب تک لکھا ہے کیا کرنے لگ؟ مٹانے لگ. آپ سوچئے، پوری دنیا میں جائیں 5 کروڑ لے کے تلاش کریں،
کوئی ایسی ریزر کوئی ربڑ مل جائے کہ جو نامہ اعمال میں کریکشن کرنے لگے. ہوگی ایران نے بڑی ترقی کی تاکہ نے ایسی طاقت بن گئی ویسا ملک بن گیا. ابھی اعلان کر دے ایران کہ میں نے ایک ربڑ بنائی ہے جس کی قیمت 5 لاکھ ہے. 5 لاکھ کیوں ہے؟ تو بازار میں 5 روپے کی ملتی ہے. تو جو 5 روپے کی ملتی ہے اس کا کام ہے کاپی میں کریکشن کرنا, جو بچوں نے لکھا ہے اس کو مٹانا. مگر یہ جو 5 لاکھ کی قیمت کی ربڑ ہے اس کا کام ہے نامہ اعمال میں کریکشن کرنا. ابھی ایسی کوئی بنی نہیں, میں مثال دے رہا ہوں. تو جانتے کیفیت کیا ہوگی؟ جیسے ہی بندے کو پتا چلے گا کہ مجھے کینسر ہے یا میری کڈنی فیل ہے, وہ بچوں کو بلا کے کہے گا ادھر آ, علاج بعد میں کرنا, وہ ربڑ پہلے منگا لے. کیونکہ ہر آدمی جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے, وہ کیا کر کے جا رہا ہے. تو وہ ربڑ جو اربوں خربوں میں نہیں ملتی, اللہ نے وہ مومن کے جنازے میں رکھ دیا ہے. تو ادھر رکھے گا تو جو پورے نامہ اعمال میں اپنے گھر میں کیے وہ صحیح ہونے لگیں گے. اب آپ سمجھے کہ جنازے بوجھ نہیں ہے, یہ تمہارے لیے سبب رحمت ہے. اب میں جملہ کہوں, یہ سب جو آپ کو مل رہا ہے کس کی وجہ سے مل رہا ہے؟ کس کی وجہ سے مل رہا ہے؟ سبب کون ہے؟ مردہ. بھائی اس نے آپ کو کیا دلایا؟ ایک آیت کا ثواب دلایا, ہر قدم پہ 70 نیکیاں دلائی, ہر بال کے بدلے میں نیکیاں دلا دی, ہر پانی کے قطرے کے بدلے میں. یہاں کفن دو گے تو وہاں اٹھائے جاؤ گے تو لباس کے ساتھ, یہاں قبر دو گے تو وہاں مکان ملے گا. یہاں یعنی جتنا کاندھا دو گے, جتنے قدم چلو گے جب تک جنازہ کاندھے پہ ہے, ادھر رکھو گے تو خیر لکھی جائے گی, اور ادھر رکھو گے اور کیا چاہیے بھائی؟ یہ سب کون دلا رہا ہے؟ یہ. اور جو دلائے زندہ ہے, جو دے وہ زندہ ہے. تو پھر کہتے کیوں نہیں مصطفیٰ؟ چاہے آلہ ہار گیا, مولا جیت گیا, اس لیے کہ میرے مولا کا فوج جو ہے وہ ثابت ہوتا جا رہا ہے. ایک قدم مولا کے بنا جنازہ لایا گیا, رکھا گیا, قبلہ آئیے, نماز جنازہ پڑھا دیجیے, 5 تکبیریں, 5 تکبیریں. یہ 5 تکبیریں کیوں ہیں؟ یہ 3 بھی تو ہو سکتی ہیں, 4 بھی ہو سکتی ہیں, 5 ہی ہے. اللہ اکبر 5 مرتبہ کہنا, اللہ اکبر اللہ بڑا ہے, یہ کیوں کہا جا رہا ہے 5 مرتبہ؟ جانتے ہیں آیت اللہ محسن قراتی کا ایک بہت پیارا جملہ ہے, آپ کی خدمت میں عرض کروں. وہ کہتے ہیں کہ 5 مرتبہ اس لیے کہا جا رہا ہے کیونکہ آج اس بندے کا اس دنیا میں آخری دن ہے, آخری, بس آج یہ محتاج ہے. یہ خود نہیں کہہ سکتا خدا کی بارگاہ میں آ کے کہ اللہ بڑا ہے, یہ خود خدا کی بارگاہ میں آ کے نہیں کہہ سکتا اللہ اکبر. لہذا تم اس کی نیابت میں کہو, اس کے جنازے پہ کھڑے ہو کے جاؤ اللہ اکبر. اور سنو, اگر ایک نے بھی کہہ دیا تو ہم اوروں سے معاف کر دیں گے. اسی لیے کہتے ہیں نماز پڑھو اس سے پہلے کہ تمہاری پڑھی جائے. صلوات پڑھو بر محمد والے محمد پر. اب وہ آ گئے, مولانا نے سب سے پہلے کیا کیا؟ اس کی وحدانیت, اس کی الوہیت, اس کی کبرائی کبریائی کی گواہی دی, رسول اللہ کی رسالت کی گواہی دی. اس کے بعد کیا کیا؟ آل محمد پہ درود پڑھا. اس کے بعد کیا کیا؟ مومنین و مومنات کے لیے دعائیں مغفرت کی. اس کے بعد چوتھا ذکر جو ہے اس موقع سے منسوب ہے, اس میں جملہ کہا گیا اللہم انا لا نعلم منہ الا خیرا, پروردگار ہم کچھ نہیں جانتے, بس یہ جانتے ہیں کہ یہ خیر سے تھا. جب پوری زندگی ہمارے ساتھ گزاری, ہم جانتے ہیں کہ کتنا بڑا جھوٹ بولتا تھا, کتنی غیبت کرتا تھا, کتنا اس کے اندر گھمنڈ تھا, کتنا اس کے اندر غرور تھا, کتنا اس کے اندر جو تھا وہ چھل کپیٹ تھا. مگر پھر بھی کہہ رہے ہیں پروردگار ہم کچھ نہیں جانتے, بس یہ جانتے ہیں کہ یہ بندہ خیر پہ تھا. یہ جملہ اس کے اندر وزن کیوں ہے اتنا؟ پروردگار ہم یہ جانتے ہیں کہ بس یہ خیر پہ تھا. اس جملے کا وزن جانتے کیا ہے؟ اگر کسی جنازے پہ 40 مومن کھڑے ہو کے, بھاؤ نگر میں عموماً جنازہ اٹھتا ہے تو کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ 400-500 تو ہوتے ہیں نا. اگر کسی جنازے پہ 40 مومن کھڑے ہو کے کہتے ہیں پروردگار یہ خیر پہ تھا, ہم کچھ نہیں جانتے, اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال دو. اس لیے کہ جب یہ بندے ہو کے بھول گئے جس کے ساتھ اس نے زندگی گزاری ہے, جن کے ساتھ اس نے چھل کپٹ کیا ہے, جس کے ساتھ اس نے چیٹنگ کی ہے, فراڈ کیا ہے, جھوٹ بولا ہے, لڑائی جھگڑے کیے, جب وہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ نہیں جانتے خیر پہ تھا, تو میں تو ستار العیوب ہوں, اس کے عیبوں کو پردہ ڈال دیا گیا. اچھا آپ نے اب تو یہ کہا ہے کہ جی ٹھیک ہے پروردگار ہم کچھ نہیں جانتے یہ خیر پہ تھا, مگر جب جنازہ دفن کر کے آئے تو پارکنگ میں کھڑے ہو کے کہنے لگے اچھا ہوا مر گیا, بہت بڑھیا ہوا, سر درد تھا,
پورے سماج پورے معاشرے پورے جماعت کو اس نے تنگ کیا ہوا تھا. بھائی آپ کیوں کہہ رہے ہو؟ مولانا اب ہماری مرضی کہیں گے تو اگر کہیں گے تو جو آپ کہہ کے آئے اس کا کیا ہوگا؟ ابھی جو کہا ہے یہ خیر پہ ہے اور ابھی جو کہہ رہے ہو یہ برا ہے. یہ مانو وہ صحیح تھا یا یہ؟ یاد رکھنا جس کے لیے یہ کہہ دیا نا کہ یہ خیر پہ تھا, اب خبردار اس کے لیے کوئی تبصرہ نہ ہو. کیوں؟ کیونکہ تم نے کھڑے ہو کے اس کے بھتیجے سے نہیں کہا اے بھائی تمہارا چچا خیر پہ تھا, بھانجے سے نہیں کہا تیرا ماموں خیر پہ تھا, پوتے سے نہیں کہا تیرا دادا خیر پہ تھا, بیٹے سے نہیں کہا تیرا باپ خیر پہ تھا. تم نے خدا کی بارگاہ میں کہا پروردگار تیرا بندہ خیر پہ تھا. تو پھر سوچو جب بندے کو بندہ دھوکہ دے تو وہ گناہ ہے, تو اگر کوئی بندہ اللہ کو دھوکہ دے دے. صلوات پڑھے نا بر محمد والے محمد پر. دو باتیں اور میں ان سے رحمت تمام. یہ کیا ہے؟ اس کو دھوکہ نہیں دینا. رکھ دیا گیا جنازہ, اب کیا کہنے؟ نماز جنازہ تمام ہو گئی, کہا اسے قبر میں اتارو, قبر میں اتار دیا گیا. بھائی اب کیا کہنے؟ تختے رکھ کے واپس کہنا ہے قوم کا خاندان کا قبیلے کا سماج کا ایک بندہ اندر اترے گا, ایسے کر کے پکڑے گا اور پکڑ کے کہے گا ہلاؤ سے, یہ ہلائے گا تو اوپر سے مولانا کہیں گے اسماع افہام سن سمجھ. یہ فارمولا شیعوں کا آج تک میری سمجھ میں نہیں آیا. یہ کیا فارمولا ہے؟ قبر میں لٹا کے کہہ رہے ہو سنو اور سمجھ. اچھا مجھے سنایا سمجھایا جائے حق ہے, آپ کو سنایا جائے سمجھایا جائے حق ہے, انہیں سنایا جائے سمجھایا جائے. اسے بھی سناتے ہیں جو پیدائشی گنگا اور بہرا ہو, پیدائشی گنگا بہرا, اس نے کسی کی سنی ہی نہیں, پھر بھی لے جا کے کہہ رہے ہیں سن سمجھ. بھائی کم سے کم جیسے ہی مولانا کہیں اسماء فہم تو پیچھے سے کوئی آدمی کہے کھلا رک جائیے. کہ کیا ہے؟ تو پیدائشی گنگا اور بہرا تھا اسے کیوں سنا رہے ہیں؟ مگر اسے بھی سنواتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سماج جانتا ہے کہ جو یہاں نہیں سنتا قبر میں وہ بھی سنتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سننے کے عادی بن جاؤ, یہاں سنتے رہو تاکہ جب وہاں سننا پڑے تو نیا نیا نہ لگے. کیونکہ جو وہاں سنایا جاتا ہے وہی مجلس میں سنایا جاتا ہے. بھائی وہاں بھی یہی سنایا جاتا ہے نا اور یہاں بھی یہی سنایا جاتا ہے, تیرا اللہ یہ ہے, تیرا رسول یہ ہے, تیرا قبلہ یہ ہے, تیری کتاب یہ ہے, تیرا پہلا یہ ہے, تیرا دوسرا یہ ہے, تیرا تیسرا یہ ہے, تیرا چوتھا یہ ہے, تیرا پانچواں یہ ہے, تیرا چھٹا یہ ہے, تیرا ساتواں یہ ہے, تیرا آٹھواں نواں یہ ہے, تیرا دسواں گیارہواں یہ ہے اور تیرا بارہواں یہ ہے. مجلسوں میں آیا کرو تاکہ جب قبر میں سنایا جائے تو احساس نہ ہو کہ قبر میں لیٹے ہو یا مجلس میں بیٹھے ہو. صلوات پڑھو بر محمد والے محمد پر. سنایا جا رہا ہے سن. اچھا دو لفظ ہیں, ایک اسماء ایک افہام. سن سمجھ, اسماء افہام سن سمجھ, سن سمجھ, سن سمجھ, سن سمجھ. سن کا تعلق یہاں سے, سمجھ کا تعلق یہاں سے. سن سمجھ. عالم اسلام کے 73 فرقے, عالم اسلام اب تو 73 تو عالم اسلام میں کیا 73 تو ہم میں ہی ہو گئے ہوں گے. اگر ڈھونڈے جائیں تو آپ جائیے دیکھیں ٹیڑھے کبڑے ادھر ادھر پت ود بالن قد, یہاں بھی بہت سارے ہوا ہے نا, آپ جائیے 73 فرقوں میں اکیلا فرقہ ہے شیعہ جو قبر میں لٹا کے کہتا ہے سن سمجھ. اچھا یہ کہنا ضروری ہے بھائی؟ یہ کہنا ضروری ہے اسماء افہام یا فلاح ابن فلاح لنتا؟ نہیں, آپ ڈائریکٹ سنائیے من ربوں کا, من دینوں کا, من نبیوں کا, من کتابوں کا. نہیں, پہلے کہیں گے توجہ سن سمجھ. کیوں بھائی؟ اس لیے تاکہ تمہارا عقیدہ دنیا کی سمجھ میں آ جائے. تم قبر میں لٹا کے کہہ رہے سن سمجھ. سن کا تعلق ہے سماج سے, سمجھ کا تعلق ہے دماغ سے. جب تم اپنے مردے کو ہلا کے کہتے ہو نا سمجھ, تو پوری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے کہ جب ہمارے مردے کا دماغ قبر میں جا کے خراب نہیں ہوا تو نبی کا دماغ بخار میں کیسے خراب ہو گیا. صلوات پڑھو بر محمد والے محمد پر.
سمجھ, اسے سنا بھی رہے ہیں سمجھا بھی رہے ہیں. ٹھیک ہے سرکار, انہیں باہر نکال لیا, تختے رکھ دیے. تختے رکھنے کے بعد شریعت نے حکم کیا دیا؟ ایسا نہیں دیا کہ ایک آدمی فاولا لائے اور مٹی ڈال دے, نہیں, شریعت نے حکم دیا سب آگے آئیں اور مٹی ڈالیں. یہ شیعوں کو افتخار ہے کہ شیعوں کا بچہ ایک لاکھ کے مجمع میں مٹی دے رہا ہوں, الگ پکڑا جائے گا, یہ ہمارا ہے. اس کے مٹی دینے کا انداز الگ ہے. دنیا یوں دیتی ہے, تم یوں دیتے ہو, فرق ہے کہ نہیں؟ اپنے بچوں کو قبرستان میں لے جایا کرو تاکہ شریعت کا پتہ چلے. دے دیا, قبر تیار کر دی, اب کیا حکم ہے واپس آ جائے؟ نہیں, کہا جی اس کو بھگو, قبر کو گیلا کرو, پھر کیا کریں, آستین چڑھاؤ, زمین پہ بیٹھو اور انگلیاں گاڑ گاڑ کر سات مرتبہ, گیارہ مرتبہ یا اکیس مرتبہ سورہ مبارک کے قدر پڑھو. اکیسویں صدی میں بات کر رہا ہوں میں, 2021 چل رہا ہے, 2021 قانون کیا ہے, انگلی گاڑ کر سورہ مبارک قدر کی تلاوت کرو. اچھا یہ بتائیے کہ اگر ہم بغیر انگلی گاڑے ایسے پڑھیں کیا ثواب نہیں ہوگا؟ ہوگا. کیا ایسے کھڑے ہو کے پڑھیں ثواب نہیں ہوگا؟ پھر یہ شریعت انگلی کیوں کڑوا رہی ہے؟ تو شریعت نے کہا کہ اس لیے کڑوا رہے ہیں کیونکہ جب تک مومن کی انگلیوں کے نشان مومن کی قبر پر رہیں گے, فشار قبر, تنہائی قبر, خلوت قبر سے محفوظ رہے گا. آپ نے جملہ سن لیا اور میں نے سنا دیا, کتنی آئی تک سن گئے بھائی, آپ کے سننے پہ سلام ہے, یہ تو آپ کی فضیلت ہے, اس میں تو میری کوئی ہے ہی نہیں. بھائی مومن کی قبر پر مومن انگلیاں رکھ کے پڑھتے, جب تک انگلی کا نشان باقی ہے صاحب قبر کے لیے سبب رحمت ہے. انگلی کس کی ہے؟ میری. میں آپ کو کیوں کہوں, میری انگلی کا نشان قبر پہ آ جائے تو صاحب قبر پہ عذاب نہیں ہوگا. میں کون ہوں؟ میں اپنے کو دیکھوں, جھوٹ میں بولتا ہوں, غیبت میں کرتا ہوں, گناہ میں کرتا ہوں, کرتا ہوں کہ نہیں, ایک دوسرے کو لڑائیاں میں لڑواتا ہوں, ایک دوسرے کی غیبت میں کرتا ہوں, چغلیاں میں کرتا ہوں, سب کچھ تو میں کر رہا ہوں, مگر اس کے بعد بھی میرے اندر یہ جوہر باقی ہے کہ اگر ہم جیسا گناہگار کسی مومن کی قبر پر انگلیاں رکھ کر پڑھ دے اور نشان آ جائے تو جب تک نشان باقی رہے گا صاحب قبر کے لیے سبب خیر رہے گا. تو ایک جملہ کہوں, اگر مومن کی قبر کے اوپر مومن کے ہاتھ کا نشان آ جائے تو سبب خیر بن جائے, تو اگر قبر میں خود امیر المومنین آ جائے, صلوات پڑھے بر محمد وال محمد پاک. دیکھیں میں نے اطلاع سے لے کے مردہ دفن کرا دیا, اب دو منٹ اور میں لیے سوال, سلیم بھائی بس دو منٹ میں لیے سوال, مردہ دفن کر دیا, اب جائیں گے سکون سے رہیں گے. شریعت نے پیچھے سے آواز دی, رکو کہاں جا رہا ہے, پورا دن ہو گیا اب تو جا کے سونے دو. کہا نہیں, ایک تحفہ اور لیتا جا. بھائی کیا تحفہ لے کے جائیں؟ کہا جب جانا تو نماز مغربین کے درمیان دو رکعت نماز وحشت پڑھ دینا, یہ لیجیے. پورا دن دھوپ میں یار لگ گیا, غسل کفان تدفین یہ وہ, اب گھر جا کے بھی نہیں پڑھیں گے کیونکہ کاندھا تو ہم نے اس لیے دے دیا کیونکہ اس کا بھائی دیکھ رہا تھا, جنازے میں تو ہم اس لیے آ گیا کیونکہ سماج کو دکھانا تھا, رشتہ داروں کو دکھانا تھا, اب تو ہم گھر جا رہے ہیں, گھر جائیں گے کون دیکھنے والا ہوگا؟ شریعت نے کہا نہیں, جائے گا تو دیکھ لینا. اچھا یہ جو نماز وحشت کا آپشن ہے یہ سیکنڈ ہے, فرسٹ نہیں ہے. فرسٹ ہے صدقہ دیں, صدقہ پہلے ہے, نماز وحشت کا حکم بعد میں, پہلے کیا ہے صدقہ دیں. مگر ہمارے یہاں یہ صدقہ عام کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ ہمارے یہاں ہر وہ خیر پیچھے رہ جاتی ہے جس کا تعلق جیب سے ہو, جہاں کچھ دینا پڑے نہیں بھائی ہے, اور جہاں جمع خرچ ہو بس دیکھ لیجیے آ گئے. اب ایک حدیث سن لیجیے, اسی حدیث پہ مجھے تقریر تمام کر دینا. یہ جتنی حدیثیں میں نے آپ کو سنائی, یا کالا صادق تھا یا کالا باقر تھا, یہی تھا نا, مگر اب جو حدیث سنا رہا ہوں یہ اس امام کی ہے جس زمانے کے امام کی غیبت میں آپ بیٹھے ہیں. حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف فرماتے ہیں, آخری حدیث ہو میری سے رحمت تمام, کہتے ہیں اے مومنو جب تمہیں کسی مومن کی خبر غم ملے, یاد رکھیے گا یہ واٹس اپ کا زمانہ ہے, آدمی امریکہ میں مر رہا ہے خبر یہاں مل رہی ہے, آدمی لندن میں مر رہا ہے خبر, ہم کیا کریں؟ تشیع جنازہ میں نہیں جا سکتے, تدفین میں نہیں جا سکتے. تو امام نے فرمایا اے مومنو جب تمہیں کسی مومن کی خبر غم ملے, تم دور ہو یا نزدیک, اس کے لیے دو رکعت نماز وحشت پڑھ دیا کرو. اللہ دو رکعت نماز وحشت پڑھ دیا کرو. اگلا جملہ سنیے, آپ کو مزہ آ جائے گا, بغیر اس بات کی پرواہ کیے
कि तुम्हारे लिए कौन पढ़ेगा। मैं वादा करता हूं अगर आज तुमने इसके लिए पढ़ दी, तुम्हारे लिए अल्लाह अकबर सलावात पढ़े ना पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब एक मिसाल है मैं इस्तेमाल, बस ये सुन लिया आपने। अगर तुम आज इसके लिए पढ़ोगे, मैं वादा करता हूं तुम्हारे लिए मैं पढ़ूंगा। एक साहब यहां से चले गए ईरान जियारत के लिए, उन्होंने जाने के बाद कहा भाई मैं आयतुल्लाह सिस्तानी का मुकल्लिद हूं, मुझे आयतुल्लाह सिस्तानी से मुलाकात करना। वहां गए, पता चला 3 दिन के बाद आगा ने मुलाकात का टाइम दिया कि परसों आप आइएगा, परसों आपकी आगा से मुलाकात होगी शाम में 4 बजे। मिसाल दे रहा हूं मसलन। अब जिस दिन उन्हें मुलाकात करना थी आयतुल्लाह सिस्तानी से, उसी दिन सुबह में भावनगर से फोन चला गया। क्या हुआ भाई? आपके वालिद का इंतकाल हो गया। रोने लगे, तड़पने लगे, यहां तक के 3 बज गए। जब 3 बज गए लोगों ने कहा भाई ऐसा है कि बहरहाल वो तो रजा इलाही से चले गए, अब आप उठिए और चलिए आयतुल्लाह सिस्तानी से मुलाकात कर लीजिए। कहा भाई ठीक है, चले गए, बैठ गए। आयतुल्लाह सिस्तानी बैठे थे, तमाम लोग बैठ गए, सब आयतुल्लाह सिस्तानी को देख के खुश हो रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, ये मुंह लटकाए बैठे हैं, चेहरा झुका हुआ है। आयतुल्लाह सिस्तानी ने सबको छोड़ा, अपने मुशीर से पूछा ये इनका चेहरा क्यों लटका हुआ? तो पता चला कि इनके वालिद का इंतकाल है। मिसाल दे रहा हूं, आयतुल्लाह सिस्तानी ने अपने नुमाइंदे से कहा इनके वालिद का नाम लिखवा लीजिएगा, मैं नमाज वहशत पढ़ूंगा। आप ये बताइए जब वो लौट के भावनगर आएगा उसे कुछ याद नहीं होगा, लोगों को ये नहीं बताएगा कि मैं काजमैन कितने दिन रहा, सामरा कितने दिन रहा, नजफ कितने दिन रहा, मशहद कितने दिन रहा, तुम कितने दिन रहा। हर आदमी को रोक के कहेगा अब्बा के लिए नमाज वहशत आयतुल्लाह सिस्तानी ने पढ़ी, अब्बा के लिए नमाज वहशत आयतुल्लाह सिस्तानी ने पढ़ी, अब्बा के लिए नमाज वहशत का वादा आयतुल्लाह सिस्तानी ने किया। तो गौर करो, जहां नायब इमाम वादा कर ले वहां तो ये आलम, तो जहां इमाम वादा कर रहा है अल्लाह। याद रखना ये नमाज जनाजा, ये तशिये जनाजा का जो कानून और निजाम है ये कुछ लेने के लिए नहीं है, ये तुम्हें देने के लिए। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, वो है जिसने मौत के बाद हयात को पैदा किया। हयात कौन सी? यही हयात जो दे रहा। हम ये सोच रहे थे कि तख्ते पे लेटा हुआ इंसान मुर्दा है, इस्लाम ने इसके जरिए दिला दिला के बताया कि तुम तो मुर्दा हो सकते हो मगर ये मुर्दा नहीं है। इसलिए कि मेरे नबी की हदीस है कि जो भी आले मोहम्मद की मोहब्बत पे मर गया वो जिंदा है। बस हदीस है, मैंने बहुत देर वक्त लिया, शायद 5 मिनट फालतू हो गए, 2 मिनट और मेरी से रहमत तमाम। याद रखिएगा जितनी बातें मैंने आपको सुनाई सब अकवाल में मौजूद हैं। ये किसने बताई? 5वें इमाम ने बताई, 6ठे इमाम ने बताई, 7वें इमाम ने बताई, इमाम जमाना ने बताई, ये सब हदीसें बयान की गई। ये लफ्ज बदल के कह दूं कि ये सब जो कुछ मैंने बयान किया ये सब वो बयान किया जो हुसैन की औलाद ने हमें बताया था। मगर हमें रोना इस बात पे आता है कि जिसकी औलाद ने हमें सारा निजाम बताया था ना कि गुस्ल ऐसे दो, कफन ऐसे पहनाओ, जनाजे को कांधा ऐसे दो, अल्लाह अकबर, उसी को खुद गुस्लो का फायदा दिया गया, उसी की तशीय जनाजा ना हो सका, उसी के जनाजे में हुजूम इकट्ठा ना हो सका, उसी को गुस्ल ना दिया गया, उसी को कफन ना दिया गया। जब रसूलुल्लाह के पास जिब्राइल आए ना एक पारचा लेके, या रसूलुल्लाह ये आपके लिए अल्लाह ने कफन भेजा है, तो मेरे नबी ने बैठ के उस कफन के 4 टुकड़े किए और टुकड़े करने के बाद सबसे पहले अली को बुलाया, अली ये तुम्हारे लिए है, फातिमा ये तुम्हारे लिए है, हसन ये तुम्हारे लिए है, और अली जब मैं चला जाऊं तो ये मुझे पहना देना। तारीख कहती है चारों को कफन मिल गया मगर एक शहजादा कोने में खड़ा क्यों के रो रहा है। अब जो कहा ना तो माँ ने बेटे को देखेगा, बाबा आपने सबको कफन दिया मेरे हुसैन को नहीं दिया। भाई ये कहना था एक मरतबा आवाज आई मेरी बच्ची मुझे हुसैन से बड़ी मोहब्बत है, कह तो बाबा कफन क्यों नहीं दिया? कह मेरी लाडली कफन उसे दिया जाता है जिसे गुस्ल दिया जाए। अरे तेरा हुसैन जमीन करबला पे 3 दिन का भूखा प्यासा बेजुर्म खता ज़बह कर दिया जाएगा, कोई लाश अय्याम। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारी मुख्तसर कलील सी बात कबूल फरमा, सबब निजात तो शाय आखरत करार दे। खुदाया इस जिक्र को हमारे लिए सबब खैर करार दे,
پروردگار علماء حق کا سایہ سر و برقرار فرما، خدایا نظام مرجیت کی حفاظت فرما، مخالفین مرجیت کو نست و نابود کر دے. اے میرے اللہ، یہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب کو سال کے اندر اندر زیارت کربلا محلہ سے مشرف فرما. میرے اللہ، جو ایک بار جا چکا ہے اسے دو بار بلا لے، جو دو بار جا چکا ہے اسے بار بار بلا لے. آنکھ بند نہ ہو جب تک روضہ حسین کا دیدار نہ کر لے. اے میرے اللہ، تجھے واسطہ محمد وال محمد کا، تجھے واسطہ اہل بیت السلام کا، کہ جتنے یہاں اس وقت تیری بارگاہ میں بیٹھے ہیں انہیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، تجھے عطا کا سلیقہ آتا ہے. اے میرے اللہ، ان کی نیک دلی حاجات کو پورا فرما، ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو اپنے علاوہ کسی دوسرے کا محتاج قرار نہ دے، ان کے ہاتھوں پر اپنی رحمتیں برکتیں نعمتیں مغفرت نازل فرما. خدایا اس ذکر کو ہماری نسلوں میں منتقل کر دے. خدایا تجھے واسطہ محمد وال محمد کا، ہم وارث کے ہوتے ہوئے بھی وارثوں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے وارث کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں سرکار کے آوان و انصار میں شمار فرما. حضرات ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر تمام مرحومی جو علماء شعراء خطبہ ملت جعفریہ کے خدمت گزار اور وہ افراد جو مقام مقدسہ کربلا سامرا کاظمین کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہو گئے ان کی ارواح کو سال فرمائے.